السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، الضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. محترم صدر اجلاس، حضرات علماء کرام، محترم بزرگو، نوجوان بھائیو، پیارے بچوں، آج کا موضوع ہے شرک کیا ہے، واٹ از پولیتھیزم. آئیے پہلے شرک کا لغوی معنی سمجھیں. اللہ تعالی نے سورہ سبا کے اندر ارشاد فرمایا، قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الارض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. انتہائی پیاری بات کہی گئی ہے کہ کسی معاملے میں کسی کا عمل دخل تین طریقے سے ہوتا ہے. کسی معاملے میں، کسی چیز میں کسی کا عمل دخل تین طریقے سے ہوتا ہے. ایک تو یہ کہ اس چیز کا وہ مکمل مالک ہو، یعنی مستقل ملکیت یا مالکیت کی حیثیت سے اس کا مستقل مالک ہو. دوسرے، مالک تو نہ ہو، اس چیز میں اس کا پارٹنر ہو، شریک ہو. اور تیسرے، نہ مستقل مالک ہو نہ شریک ہو، بلکہ مددگار کی حیثیت سے ہو، سپورٹر ہو، مددگار. کسی معاملے میں کسی چیز میں عمل دخل کی، یہی تین شکلیں، چوتھی کوئی شکل نہیں. اور اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے ان تینوں شکلوں کی نفی غیر اللہ سے کر دی. اس کو اور واضح طریقے سے سمجھیں، ایک کمپنی ہے، اب ایک شخص اس کمپنی کا مستقل مالک ہے، یہ ہے پہلی شکل، مستقل مالکیت کی حیثیت سے کمپنی کا
اکیلا مالک ہے. دوسری شکل، پوری کمپنی چلانے کی طاقت نہیں تھی، چند لوگوں کو بھی شامل کر لیتا ہے، 10 لاکھ میں دے دیتا ہوں، 10 لاکھ تو دے دے، 10 لاکھ تو دے دے، 10 لاکھ تو دے دے، اس طرح وہ شخص کئی لوگوں کو اس کمپنی کے اندر حصے دار مقرر کر دیتا ہے، ٹھہرا لیتا ہے. یہ ہے شرک، شرکت، پارٹنرشپ. اور تیسرے، اس کمپنی کا وہ مستقل مالک بھی نہیں ہے، اس کا حصے دار بھی نہیں ہے، ہاں وہاں ورکر کی حیثیت سے کام کر رہا ہے کہ اگر وہ اسٹرائک کر دے تو کمپنی بند ہو جائے. اللہ تعالی نے ان تینوں چیزوں کی نفی کر دی ہے. فرمایا، آپ کہہ دیجئے کہ جن کو اللہ کے علاوہ تم نے معبود سمجھ رکھا ہے، ان کا حال تو یہ ہے کہ لا یملکون مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض، زمینوں میں اور آسمانوں میں یہ کسی چیز کے مالک نہیں ہے. یہ ملکیت کی نفی ہے، مالک ہی نہیں ہے، ملکیت کی نفی ہوگی. دوسرے، وما لهم فیہما من شرک، نہ اس کائنات میں ان کی کوئی شرکت ہے اور نہ یہ تو اللہ تبارک و تعالی کے سپورٹر ہیں، مددگار ہیں. تو کسی بھی امر میں، کسی بھی چیز میں عمل دخل کی جو یہ تین شکلیں ہوتی ہیں، ان تین شکلوں کی نفی اس آیت کریمہ میں کر دی گئی. نہ مستقل مالک ہے کوئی کسی چیز کا، نہ اس کی ملکیت میں کوئی شریک ہے، نہ اس کی ملکیت اور اس کے ملک کے اندر اس کا کوئی مددگار ہے، کوئی سپورٹر ہے. تو شرک کا مطلب سمجھ میں آیا؟ مکمل مالک تو نہیں ہے کمپنی کا، کسی اور کو بھی اس نے شامل کر لیا ہے. تو ایک نہیں دو ہو گئے، اور دونوں یکساں حیثیت رکھتے ہیں اس کمپنی کو چلانے کے لیے. ایسا معاملہ اس کائنات میں نہیں ہے. تو شرک کا مطلب سمجھ میں آ گیا؟ قرآن حکیم نے شرک کا لغوی مفہوم متعین کیا ہے، پارٹنرشپ. اچھا، اس کا اصطلاحی معنی کیا ہے، آئیے وہ سمجھاتے ہیں. شرک کی دو قسمیں ہیں، شرک فی ذات اور شرک فی صفات. شرک فی ذات کسے کہتے ہیں؟ اس کو ایک جملے میں یاد کر لو، کسی کو اللہ سے، کسی کو اللہ سے اور کسی سے اللہ کو ٹھہرانا، یہ شرک فی ذات ہے. نہیں سمجھے؟ کسی کو اللہ سے اور کسی سے اللہ کو ٹھہرانا، یہ شرک فی ذات ہے. کو اور سے یاد رہے تو آپ جملہ بول لے جائیں گے. جیسے اللہ نے فرمایا، لم یلد ولم یولد، وہ نہ تو کسی کا بیٹا ہے. بیٹا اگر ہو تو کسی سے ہوگا، یعنی باپ ہونا چاہیے اس کا. تو وہ کسی سے نہیں، یعنی اس کا کوئی باپ نہیں، اور اس سے کوئی نہیں، یعنی اس کا کوئی بیٹا نہیں. لم یلد ولم یولد، نہ اس کا کوئی بیٹا ہے اور نہ وہ کسی کا باپ ہے. نہ اس کو کسی سے ٹھہرایا جا سکتا، نہ اس سے کسی کو ٹھہرایا جا سکتا. اگر ٹھہرایا جائے تو یہ شرک فی ذات ہے. دو معبود ہو جائیں گے نا، باپ بھی معبود، بیٹا بھی معبود. اور اللہ نے فرمایا، وقال اللہ لا تتخذوا الہین اثنین، تم لوگ دو خدا کے قائل مت بنو، دو خدا مت بناؤ، دو معبود مت بناؤ، اور بنا بھی لو تو اللہ کا اس میں کیا بگڑتا ہے، کیا بگڑتا ہے؟ ایک بات بولوں،
ایک ہے الحاد اور ایک ہے شرک. شرک کرنے والے کو مشرک کہتے ہیں اور الحاد کرنے والے کو ملحد کہتے ہیں. سمجھ میں آیا؟ دونوں میں فرق کیا ہے؟ الحاد میں اور شرک میں، مشرک میں اور ملحد میں. مشرک خدا کو مان کر، اللہ کو معبود مان کر مخلوق پرستی کا ارتکاب کرتا ہے، اور ملحد خدا کا انکار کر کے مخلوق پرستی کا ارتکاب کرتا ہے. دونوں میں جوہری اعتبار سے کوئی فرق نہیں، نتیجے کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں. ایک اللہ کو معبود مان کر مخلوق پرستی کا مرتکب ہوتا ہے، اور ایک اللہ کا انکار کر کے مخلوق پرستی کا مرتکب ہوتا ہے. الحاد میں اور شرک میں دیکھا جائے تو کوئی جوہری فرق نہیں ہے، نتیجے کے اعتبار سے دونوں برابر ہیں. اور جس طرح ملحد یہ کہتا ہے کہ اس کائنات میں کوئی الہ نہیں، تو اس کے ماننے سے کیا خدا معدوم ہو جائے گا؟ اور کوئی یہ کہے کہ معبود برحق کے علاوہ کوئی اور بھی ہے معبود، تو اس کے اس ماننے سے دوسرا معبود ہو جائے گا؟ جس طرح اس کے انکار سے الہ واحد معدوم نہیں ہوتا، ایسے ہی کسی کو اللہ کا شریک ٹھہرانے سے اللہ کا کوئی شریک نہیں ہو جاتا. سمجھ میں آئی؟ تو الحاد کا مطلب بھی سمجھ میں آ گیا اور شرک کا مطلب بھی سمجھ میں آ گیا، اور ملحدین اور مشرکین کے درمیان ایک جوہری فرق جو تھا وہ سمجھ میں آیا، اور نتیجے کے اعتبار سے معلوم ہوا کہ دونوں میں کوئی فرق نہیں. تو شرک فی الذات کا مطلب سمجھ میں آیا؟ اچھی طرح سمجھ لو، کسی کو اللہ سے کسی کو ماننا، بالفاظ دیگر یہ کہنا وہ کسی کا بیٹا ہے، یہ کہنا کہ وہ کسی کا باپ ہے، یہ شرک فی الذات ہے. شرک فی صفات کس کو کہتے ہیں؟ جو صفات جس مفہوم میں، غور سے، جو صفات جس مفہوم میں اللہ کے لیے مستعمل ہیں، ان صفات کو اسی مفہوم میں غیر اللہ کے لیے تسلیم کرنا، یہ شرک ہے، شرک فی صفات. اب آپ یہ کہیں گے کہ وہ جو آپ نے قید بڑھائی ہے، جو صفات جس مفہوم میں اللہ کے لیے مستعمل ہیں انہی مفہوم میں غیر اللہ کو ماننا، غیر اللہ کے اندر وہ صفات ماننا، یہ شرک فی ذات ہے، شرک صفات ہے. اس میں یہ جو قید بڑھائی، یہ بچوں کو یہاں سے ہٹا دیجئے، ذرا ڈسٹرب کر رہے ہیں بچے، میرا خیال ہے کہ ہٹا دیجئے، آپ لوگ آگے آ جاؤ تو اچھا ہے، یہ بچے ڈسٹرب کر رہے ہیں، ہٹا دو یہاں سے، ہٹا دو بچوں کو یہاں سے، بچوں ہٹا دو، اور آپ لوگ آگے آ جاؤ تو اچھا ہے، تھوڑا سا آگے آ جاؤ آپ لوگ، تو سمجھانے میں اچھا ہے، یہ بچوں کو ہٹا دو یہاں سے، ہٹا دو بچوں، تھوڑا سا آگے آ جاؤ. جی بالکل متوجہ ہو جائیے، بالکل متوجہ، سینٹر آف اٹینشن میں ہی ہونا چاہیے اس پوری تقریر کے اندر. تو جو صفات جس مفہوم میں اللہ کے لیے مستعمل ہیں، وہی صفات انہی مفہوم میں کسی غیر اللہ کے اندر مارنا، یہ شرک کی صفات ہے. جیسے کبھی کبھی کچھ صفات ہم جو اللہ کے لیے بولتے ہیں، وہی صفات ہم انسانوں کے لیے بھی بول دیتے ہیں. جیسے اللہ کی ایک صفت ہے حکیم، ہے نا، اللہ کی ایک صفت ہے نا حکیم. اب اللہ کو حکیم ماننے کے ساتھ ساتھ، اللہ کو حکیم کہنے کے ساتھ ساتھ ایک ڈاکٹر کو بھی ہم کہہ دیتے ہیں یہ حکیم ہے، تو کیا یہ شرک ہے؟ نہیں نہیں، یہ شرک نہیں ہے. دیکھیں، وہی صفت جو اللہ کے لیے ہے، وہی صفت ہم نے ایک غیر اللہ کے لیے استعمال کی، تو کیا یہ شرک ہے؟ نہیں. اس لیے کہ
یہ صفت حکیم کی جب ہم اللہ کے لیے بولتے ہیں تو اس کا ایک خاص مفہوم ہوتا ہے، اور جب ہم اس کو غیر اللہ کے لیے بولتے ہیں تو اس خاص مفہوم سے اس صفت کو، اس انسان کو الگ کر لیتے ہیں۔ اگر جس معنی میں، جس مفہوم میں ہم اللہ کے لیے صفت حکیمی مانتے ہیں، بین ہی اسی مفہوم میں اگر کسی غیر اللہ کے لیے وہ صفت تسلیم کر لی جائے، یہ شرک ہے۔ تو گویا شرک فی صفات کی تعریف یہ ہوئی کہ جو صفات جس مفہوم میں اللہ کے لیے مستعمل ہیں، اسی مفہوم میں غیر اللہ کے لیے اس صفت کو استعمال کرنا، یہ شرک فی صفات۔ تو بنیادی دو قسمیں ہوئی شرک کی، شرک فی ذات اور شرک فی صفات۔ اب شرک فی صفات کی چار قسمیں ہیں۔ پہلے دو قسمیں شرک فی ذات اور پھر شرک فی صفات کی، پھر شرک فی صفات کی چار قسمیں ہیں: شرک فی العلم، شرک فی التصرف، شرک فی العبادہ اور شرک فی العادہ۔ یہ چار قسمیں ہیں شرک کی۔ شرک فی العلم کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کہ یہ ماننا کہ اللہ عالم الغیب ہے، غیب کا عالم ہے تو کوئی اور بھی عالم الغیب ہے، یہ شرک فی العلم ہے۔ اس طریقے کا عقیدہ رکھنے والا آدمی مشرک ہے۔ اور دلیل میں میں وہ حدیث آپ کے سامنے رکھ دوں تو بات اور واضح ہو جائے۔ حدیث اس طرح: وعن عائشة رضی اللہ تعالی عنہا قالت من حدثك ان محمدا راى ربه فقد كذب وهو يقول لا تدرك الابصار ومن حدثك انه يعلم الغيب فقد كذب وهو يقول لا يعلم الغيب الا الله، رواه البخاری في كتاب التوحید۔ بخاری اس حدیث پاک کو ایسے کتاب التوحید کرنے لائے، اس روایت کو کتاب التوحید میں لا کر کے حضرت امام بخاری یہ بیان کرنا چاہتے ہیں کہ جو آدمی یہ عقیدہ رکھے کہ اللہ کے علاوہ نبی کو بھی یا کسی اور کو غیب کا علم ہوتا ہے، وہ آدمی اپنے توحید کے اوپر نظر ثانی کرے، اس کی توحید کروائے، ایسا آدمی مشرک ہے۔ اسی وجہ سے اس کو کتاب التوحید میں لائے گئے۔ تو یہ شرک فی العلم ہے۔ دوسری قسم ہے شرک فی التصرف، یعنی جس طرح اللہ دیتا ہے اسی طرح بندہ بھی دے سکتا ہے۔ جیسے اللہ نے فرمایا یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا واناثا ویجعل من یشاء وقیما۔ اللہ ہی ہے جس کو چاہے بیٹا دے، جس کو چاہے بیٹی دے، جس کو چاہے بیٹا بیٹی دونوں دے، جس کو چاہے بیٹا بیٹی دونوں نہ دے، بانج بنا دے۔ یہ اللہ تبارک و تعالی کی صفت ہے، صفت تصرف، بیٹا دینا، بیٹی دینا، بیٹا بیٹی دونوں دینا، دونوں سے محروم کر دینا، یہ صفت تصرف ہے جو اللہ کے ساتھ خاص ہے۔ اب اگر کوئی یہ سمجھے کہ فلاں آدمی بھی بیٹا دینے پر قادر ہے چاہے زندہ یا مردہ، تو ایسا آدمی شرک فی التصرف کا مرتکب ہے، ایسا آدمی مشرک ہے، بخشا نہیں جائے گا۔ تو پہلی قسم تھی شرک فی العلم، علم کے اندر شرکت، اور دوسری تھی شرک فی التصرف۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے کہا گیا ہے میرے حبیب آپ اعلان کر دیجئے، اور آپ نے اعلان کیا سورہ جن کے اندر قل انی لا املک لکم ذرم ولا رشدا، آپ کہہ دیجئے، یہ اللہ کہہ رہا ہے اپنے نبی سے، آپ کہہ دیجئے میں نہ تو کسی نقصان کا مالک ہوں اور نہ کسی نفع کا مالک ہوں۔ دیکھیں نفی کر دی گئی، قل انی لا املک لکم ذرم ولا رشدا، میں مالک نہیں ہوں نفع اور نقصان کا۔ اب اگر کوئی یہ کہے صاحب آپ بیٹی دے دیں، آپ بیٹا دے دیں، بیٹا بیٹی دونوں دے دیں، حضرت گویا آپ اس کو مالک سمجھ رہے ہیں اس کا، نفع اور نقصان کا۔ جب نبی سے یہ کہلوا دیا گیا کہ آپ کہہ دیجئے انی لا املک لکم ذرم ولا رشدا، میں کسی نفع اور
علماء بیٹھے ہوئے ہیں اور جو عربی گرامر جانتا ہے اس کو اچھی طرح معلوم ہے کہ اگر نکرہ تحتن نفی آئے تو عموم کا فائدہ دیتا ہے. اب دیکھیے آپ, قل انی لا, نہیں, یہ لفظ نفی ہے, لا املک لکم ذرا نکرہ رشدا نکرہ, اور نکرہ اگر تحتن نفی ہے تو عموم کا فائدہ, یعنی میں کسی بھی قسم کے نفع کا مالک نہیں اور کسی بھی قسم کے نقصان کا مالک, نفی کر دیے. کیا انداز بیان ہے قرآن حکیم کا, نفی کر دی گئی مکمل. اب بتائیے جب نفی سے یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ آپ نفع نقصان کا مالک نہیں ہیں, تو بتائیے کوئی اور کتنا بھی بڑا ولی کیوں نہ ہو وہ نفع نقصان کا مالک کیوں کیسے ہو سکتا ہے, کیسے ہو سکتا ہے؟ تو یہ شرک فی تصرف ہے. اور ایک ہے شرک فی العبادہ, عبادت کے اندر شریک کرنا, جیسے رکوع اللہ کے لیے, کسی غیر اللہ کے لیے نہیں ہو سکتا, سجدہ اللہ کے لیے یہ عبادت ہے, کسی غیر اللہ کے, نماز اللہ کے لیے, کسی غیر کے لیے نماز نہیں پڑھ سکتے آپ, نظر و نیاز اللہ کے لیے, کسی غیر کے لیے نہیں ہو سکتا, یہ شرک فی العبادہ ہے. اگر کوئی آدمی ایسا کرتا ہے تو اللہ کی عبادت میں شریک کرتا ہے. اور ایک ہے شرک فی العادہ, شرک فی العادہ. اب آپ یہاں ٹھہر کر ایک بات اور جان لیں, شرک فی العلم کا مطلب کو سمجھ میں آیا کہ اللہ عالم الغیب ہے, کوئی اور بھی عالم الغیب ہے, یہ شرک فی العلم ہے. اللہ بگڑی بناتا ہے, بنی کو بگاڑ دیتا ہے اور بگڑی کو بنا دیتا ہے, یہ کام صرف اللہ کا ہے. اگر مانا جائے کوئی اور بھی ایسا کرتا ہے وہ شرک فی التصرف کا مرتکب. اچھا, شرک فی العبادہ کا مطلب یہ جتنے بھی مراسم عبودیت ہیں, رکوع سجدہ نظر و نیاز, ساری چیزیں عبادت سے متعلق ہے, اگر کسی غیر اللہ کے لیے ہو تو یہ شرک فی العبادہ. لیکن اس کو ذرا پھیلا کر دیکھا جائے تو عبادت کے اندر بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں. ایک تو یہ بھی شرک فی العبادہ ہے کہ کوئی مولوی, کوئی مفتی, کوئی عالم, کوئی پیر, کوئی فقیر, کوئی بات کہہ دے, آپ اس کو بلا تحقیق اللہ کی وحی سمجھ کر کے اگر آپ مان لیں تو گویا آپ نے ایک اور شارع مان لیا, یہ بھی در حقیقت شرک فی العبادہ ہے. دلیل یہ حدیث پاک, وان عدی بن ابی حاتم قال اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم وفی عنقی صلیب من ذہب فقال اطرح عنک ھذا الوثن یا عدی اطرح عنک ھذا الوثن وسمعته یقرأ فی سورۃ براءۃ اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ فقال اما انہم لم یکونوا یعبدونہم ولیکنہم کانوا اذا احلوا لہم شیئن استحلوا واذا حرموا علیہم شیئن حرموا رواہ الترمذی فی کتاب التفسیر. حضرت امام ترمذی اس پوری حدیث کو ایسے کتاب التفسیر کے اندر لائے, راوی جیسے کہ معلوم ہوا حضرت عدی ابن حاتم, یہ حاتم تائی کے بیٹے ہیں, عیسائی تھے, ایمان نہیں لائے تھے, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے. کہتے ہیں کہ میں آیا, اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا, وفی عنقی صلیب من ذہب اور میرے گلے میں سونے کی صلیب تھی, کراس میڈ آف گولڈ, کراس تھا, کراس عیسائی لوگ متبرک مانتے, مقدس مانتے, اور ان کا عقیدہ یہ ہے کہ اسی طریقے کے صلیب کے اوپر اسی کراس پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب دی گئی, جبکہ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھا لیا گیا ہے, وہ قرب قیامت میں تشریف لائیں گے, ابھی مرے نہیں ہیں وہ اور وہ آسمان میں, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج میں ان سے ملاقات کی. تو میرے گلے میں سونے کا کراس تھا, جیسے میں آپ کی خدمت میں آیا آپ نے فوراً کہا یا عدی اطرح عنک ھذا الوثن, اے عدی اس بت کو اتار دے, اس بت کو اتار دے. میں یہ کہتا ہوں کہ سونے کی یہ جو صلیب ان کے گلے میں لٹک رہی تھی, سونے کی یہ صلیب
इसको आपने बुत क्यों कहा? बुत वसन, वो सोने की सलीब है, अगर कोई आदमी गले में डाल ले तो क्या फर्क पड़ता है? क्या फर्क पड़ता? फर्क पड़ता है इसलिए कि मामला सिर्फ क्रॉस का नहीं है वो, बल्कि उस क्रॉस के साथ जुड़े हुए एक अकीदे का मामला है। क्रॉस का मामला नहीं है बल्कि क्रॉस से जुड़े हुए एक अकीदे का मामला है कि ये क्रॉस अगर गले में लटका लिया जाए तो इससे आदमी बलाओं से महफूज रहता है। देखिए, तवक्कुल जो अल्लाह पर होना चाहिए वो तवक्कुल सलीब के ऊपर। पता ये चला कि अल्लाह के अलावा अगर कोई आदमी किसी पर तवक्कुल करता है दैट इज कॉल्ड आल्सो शिर्क, इसे भी शिर्क कहा जाता है। इसी वजह से कहा गया फाबुद्धु व तवक्कल अलैह, अल्लाह की इबादत कर उसी पर तवक्कुल कर। गोया अगर आदमी किसी और के ऊपर तवक्कुल कर ले तो यह शिर्क है। दलील के तौर पर मैं एक हदीस पाक पेश करता हूं। حديث اسراء وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من عقد عقدة ثم نفث فيها فقد سحر ومن سحر فقد اشرك ومن تعلق شيئا اوكل اليه رواه النسائي في كتاب الايمان وشرائعه۔ حضرت امام نسائی رحمه الله اس حدیث کو نسائی شریف کے اندر کتاب الایمان کے اندر ایسے لائے راوی حضرت ابو هريره ہیں۔ حضرت ابو هريره فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس آدمی نے گرہ لگائی، यह है गिरह लगाना, यह गिरह लगाना, और गिरह लगाने के बाद उसमें फूंक मारा, उसने फू बांध दिया, अकीदा क्या हुआ? इसमें जो उसने फूंका है वो बंद हो गया। अब उसको क्या करता है? यहां बांध लेता है। अब इसका तवक्कुल उसी गिरह के ऊपर आ गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया शिर्क है ये, इसलिए कि जैसे वहां सलीब का मामला नहीं है बल्कि सलीब से जुड़े हुए अकीदे का मामला है, ऐसे ही मामला या सिर्फ गिरह का नहीं है बल्कि उस गिरह से जुड़े हुए शिर्की या अकीदे का मामला है, इसी वजह से उसको शिर्क कहा गया। मन अकदा उकदतन तुम नफसा फिया फकसार, गोया कि ये गंडा बनाना दुरुस्त नहीं है, जायज नहीं, शिर्क है वो। वमन ताल्लक शयन उकिले इलैह, और जिस आदमी ने जो चीज लटकाई अल्लाह के रसूल ने फरमाया वो उसी के हवाले कर दिया जाता है। अगर तूने धागे के ऊपर भरोसा कर लिया है, जा धागा तेरा क्या बना देता है, बिगाड़ लेता है, तू जान। अल्लाह अकबर। अच्छा, ये तो मामला रहा गंडे का, गंडा ऐसे बनाया जाता है ना, ऐसे बनाते लोग। अरे भैंसों के गले में गंडे देखे हमने, मौली साहब जरा गंडा बना दीजिए, काहे के लिए? बोले भैंस दूध नहीं देती है। बताइए मुसलमान कहां से कहां आ गया, सलमान कहां से कहां आ गया। मैं एक बात पूछता हूं, तोप किस लिए बनाई जाती है? तोप मक्खी मारने के लिए, कि किला की फसील तोड़ने के लिए, किला के दरवाजे तोड़ने के लिए टैंक बनाए जाते हैं, तोपें बनाई जाती हैं ताकि तोपों से किला की दीवारें, किला की फसीलें गिरा दी जाए, दीवार तोड़ दी जाए और दरवाजों के अंदर होल कर दिया जाए। अब कोई उस तोप से मक्खी मारने लगे तो कहेंगे इतना बड़ा अहमक दुनिया में हो ही नहीं सकता। कुरान के साथ यही मामला हो रहा है आजकल। कुरान अल्लाह ने फरमाया लव अनजलना हादल कुरान अला जबल लराइतहु खाशियन मुतसद्दिमन मिन खशियतिल्लाह, अगर हम इस कुरान को पहाड़ पर नाजिल कर देते तो पहाड़ अल्लाह की खशियत से रेजा रदा हो जाते। ये पावर है कुरान का। अब बताइए इतने पावरफुल अम्र से, इतने पावरफुल अम्र से, इतनी पावरफुल चीज से मामूली मामूली काम ले रहे, गंडे में फूंक मारकर भैंसों के गले में डाल दिया गया। ये मुसलमान, ये कुरान हकीम की तौहीन है, अल्लाह तबारक व तआला के इस अजीम शान कलाम की तौहीन। और जितनी तौहीन मुसलमान कर रहा है कुरान हकीम की, मेरा ख्याल है कि गैर उसका उशरे अशीर भी तौहीन नहीं कर रहे। इकबाल ने सही रोना रोया, बोलता है बाया तश्तरा कारे जुजी नेस्त के अदियासीन तू आसा बमीरी। अल्लाह की आयतों के साथ मुसलमानों का बस इतना ही ताल्लुक रह गया कि कोई मरने लगे
तो उसके सिरहाने बैठकर सूरह यासीन पढ़ दो ताकि आराम से मर जाए। अरे बताओ, जो किताब जिंदगी देने के लिए आई हो उसे मारने के लिए पढ़ा जाता है? पढ़ दो जरा, आसानी से मर जाए। यह हाल नहीं सकते। कुरान हकीम में फरमाया गया सूरह यासीन में, लियुंदिर मन कान हय्यन, ताकि इस कुरान के जरिए जिंदों को डराया जाए। अरे ये कुरान जिंदों के लिए है, पढ़ पढ़ करके मुर्दों को दे रहे। अरे बंदे तेरे लिए है ये कुरान, वो तो गया जो कुछ लेकर के जाना था उसको चला गया, ये कुरान तेरे लिए, जिंदों के लिए कुरान है। एक जिंदा चीज जिंदा लोगों के लिए, ये मुर्दा चीज नहीं है कि मुर्दों के लिए इस्तेमाल की जाए। जिंदा है ये कुरान हकीम, जिंदा। क्यों जिंदा है? मैं एक बार बोलता हूं कि इंसान जिंदा क्यों है, लेकिन बदन में रूह है, रूह निकाल दिया जाए तो मर जाएगा वो। इसी वजह से कुरान हकीम में कुरान को रूह कहा गया। वो कदा लिखा वो है ना ही नहीं कि रूहम मिन अमरिना, अरे हमारे हबीब हमने आपकी तरफ रूह वही की है, रूह है ये कुरान। अब बताइए, रूह जिंदगी देने के लिए होती है, इसको मारने के लिए पढ़ रहे कि सूरह यासीन पढ़ दो आराम से मर जाइए, जाना आसान हो जाए। बाया तश्तरा कारे जुजी ने इसके यासीन तो आसम अबीर। तो ये मामला गंडे का था, और गंडा ऐसे बनाया जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका तरीका बताया कि इस तरीके से गंडा बनाते हैं लोग, शिर्क है ये। मन अकादा उकदतन, जिसने गिरा लगाई, सुम्मा नफसा पिया, उसमें फूंका, छू, नफ्स माने छू करना, छू, ये गंडा हो गया। तो इसको शिर्क कहा आपने, शिर्क क्यों? इसलिए जिस तरह सलीब का मामला नहीं बल्कि उससे जुड़े हुए अकीदे का मामला था कि तवक्कुल कि बलाओं से महफूज रखने की ताकत है इस सलीब के अंदर, ऐसे ही इस गिराह से भी एक अकीदा जुड़ा हुआ है कि ये गिराह बलाओं से महफूज रखने का एक जरिया है, एक आला है। शिर्क है ये, तवक्कुल के खिलाफ है। ये तो रहा गंडा, आइए एक हदीस और देखते हैं। हदीस हदीस इस तरह, वान उकबत इब्न आमिर जुहनी रजी अल्लाह तआला हु अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्बल इलै रहतुन फबाया तिसअतन व अमसका वाहिदिन फकालू या रसूलुल्लाह बायात तिसअतन व तरकता हादा क़ाला इन्ना अलैहि तमीमतन فادخل يده فقطعها فبايعه وقال من علق تميمه فقد اشرك رواه احمد في مسنده حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله اپنی حدیث کی کتاب مسند احمد کے اندر یہ روایت اسی طریقے سے لایا راوی جیسا کہ معلوم حضرت عقبہ ابن عامر جوہنی ہے حضرت عقبہ ابن عامر جوہنی فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک پورا گروہ آیا 10 آدمیوں کا آپ نے 9 کے لیے اپنا ہاتھ بیعت کے لیے بڑھا دیا नौ ने बैत कर ली फबाया नौ ने बैत कर ली तो एक को छोड़ दिया आपने उसने हाथ बढ़ाया लेकिन आपने हाथ अड़ा लिया लोगों ने पूछा या रसूलल्लाह बाया तत्तीसातम उतारक तहार नौ से आपने बैत के लिए हाथ बढ़ा दिया इसको छोड़ दिया आपने अरे कहा देखते नहीं हो इसके ऊपर तावीज है नारे तमीमतन अरे तावीज बांधे हुए है मैं बैत के लिए अपने हाथ कैसे बढ़ा दूं तावीज बांधे हुए है ये जब उस आदमी को मालूम हुआ तो उसने अपना हाथ डाला अंदर यहां यहां लटकाए हुए थे शायद तो अदखल यदहू अपने हाथ को उसने अंदर दाखिल किया फकताहा उसे काट करके फेंक दिया उसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि अच्छा अब तमीमा नहीं है तावीज नहीं इसके गले में आपने हाथ बढ़ा दिया बैत के लिए फबायाहू इसने बैत कर ली और उसके बाद आपने एक उसूल बताया मन अल्लक तमीमतन फकत अशरक जिस आदमी ने तावीज लटकाई उसने शिर्क किया अब देखिए आप इसलिए कि मामला किस तावीज का नहीं है बल्कि उसके साथ जुड़े हुए उस अकीदे का है कि यह तावीज बलाओं से आदमी को महफूज रखती है मामला तावीज का नहीं उससे जुड़े हुए अकीदे का है कहते हैं कि चावल हलाल या हराम हलाल है? बोले शक्कर हलाल या हराम नहीं हलाल है पानी हलाल या हराम हलाल है अल्लाह ने पानी हलाल किया शक्कर हलाल है चावल हलाल है बोले आग का इस्तेमाल करना बोले जायज है कहते कि चावल हलाल शक्कर हलाल पानी हलाल अब अगर शीरनी बना ली जाए तो वहां भी कहता हराम अरे भाई उसको कौन हराम कह रहा है हराम हुरमत उसमें नहीं है हुरमत दाखिली नहीं है हुरमत खारिज से आई है कि शीरनी को आपने किसके नाम पर मंसूब किया है कि ये शीरनी इनके नाम है अगर ये शीरनी इनके नाम से है तो ये हमारी बिक्री बना देंगे देखिए मामला शीरनी का नहीं है ये हुरमत दाखिली नहीं है हुरमत खारिजी है और इसी हुरमत खारिजी की वजह से इसके ऊपर हराम होने का हुक्म लगाया मामला चावल का नहीं है
معاملہ شکر کا نہیں ہے، معاملہ پانی کا نہیں ہے، معاملہ آگ کا نہیں ہے، بلکہ اس شیرینی سے جڑے ہوئے اس عقیدے کا معاملہ ہے۔ گویا عقیدہ ہی بڑا عجیب و غریب ہے، لہذا نظر ثانی کیا جائے عقائد کے اوپر۔ تو دیکھیے، وہاں تعویذ لٹکائے ہوئے تھا، تب تک آپ نے ہاتھ نہیں بڑھایا بیعت کرنے کے لیے، جب اس نے تعویذ کاٹ دی تب آپ نے ہاتھ بڑھایا۔ اب اس حدیث کی طرف آئیے، حضرت عدی ابن حاتم عیسائی ہیں، ابھی ایمان نہیں لائے، بعد میں ایمان لائے ہو، کہتے ہیں کہ میں آیا، اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت پہ آیا، وفی عنقی صلیب من دہر۔ آج کل لڑکے کیا ہے، لڑکی بننے کے چکر میں، یہ بھی گلے میں وہ لڑکیوں کی طرح وہ سونے کی چین ڈالے رہتے، جائز نہیں ہے، سونا مرد کے لیے جائز نہیں ہے۔ اب لڑکے کہیں یہاں باندھے رہتے، کڑے باندھے رہتے، کہیں گلے میں لٹکائے رہتے، یہ سونے کا صلیب پہنے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا عدی البسن، یہ بت کو الگ کر دے، ارے وہ بت ہے، وہ تو سونے کا ایک صلیب ہے، ہاں لیکن اس کو آپ نے بت کہا، بت اس لیے کہ معاملہ اس بت کا نہیں ہے، معاملہ سونے کی صلیب سے جڑے ہوئے عقیدے کا ہے، اس تار کا ہے، جو تار جڑا ہوا ہے اس صلیب سے، کراس آف گولڈ سے، اس تعویز سے، اس گندے سے، جڑنا سمجھ میں آیا، کانٹیکٹ یعنی نسبتیں بڑی اہم ہوتی ہیں، نسبتیں بڑی، باپ دادا سے نسبتیں بہت اہم ہیں، لیکن باپ دادا اچھے ہونے چاہیے، اگر باپ دادا گمراہ ہوں تو ان کی اتباع جائز نہیں ہے، ہاں باپ دادا اگر موحد ہے تو ان کی اتباع لازم ہے۔ دلیل اب کیا کیا بولوں تھوڑے سے وقت میں، موضوع توحید کا ہے، موضوع شرک کی تردید کا ہے، ایک پھیلا ہوا موضوع، میں سمجھ نہیں پاتا ہوں کہ کہاں سے شروع کروں، کہاں شروع کہاں ختم والا مسئلہ ہے۔ چلیے سمیٹ دیتے ہیں، نکال دے آدھی اس بت کو، سونے کے صلیب کو پھینک دو۔ اور حضرت اب آگے بات کہی جا رہی ہے، بہت غور سے دو باتیں بتانا چاہ رہا ہوں۔ حضرت عدی فرماتے ہیں میں نے تو وہ کراس آف گولڈ جو صلیب تھا سونے کا پھینک دیا، آپ نے اپنی زبان سے کوئی بات کہی تو میں نے کان لگا کر سنا، وسمعتہ، میں نے سنا کہ آپ کہہ رہے تھے سورہ برات کی ایک آیت، سورہ توبہ کی ایک آیت پڑھ رہے تھے، وسمعتہ یقرأ فی سورۃ برات، سورہ برات کی ایک آیت پڑھ رہے تھے آپ، کیا اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، انہوں نے اپنے مولویوں کو، اپنے علماء کو اور اپنے پیروں فقیروں کو اللہ کے علاوہ رب بنا لیا ہے۔ حضرت عدی نے کہا اللہ کے رسول کیا بول رہے ہیں آپ، ہم نے اپنے علماء کو معبود کہاں بنایا، ہم ان کو سجدہ تھوڑی کرتے، ہم ان کو رکوع تھوڑی کرتے، ہم ان کو معبود تھوڑی مانتے، اور آپ کہہ رہے ہیں رب بنا لیا ان کو، ہم تو ان کو رب نہیں بناتے، میں تو عیسائی ہوں، ہم نے تو رب نہیں بنایا۔ آپ نے فرمایا ایک بات بولتا ہوں، انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول لم یکونوا یعبدونہم، ان کی عبادت کون کرتا تھا، مولویوں کی عبادت کون کرتا تھا، پیروں اور فقیروں کی عبادت کون کرتا تھا، علماء کی عبادت کون کرتا تھا، لیکن اللہ کے رسول آپ کہتے ہیں کہ رب بنا لینا، گویا کہ رب بنا لینا یہ عبادت ہے، تبھی تو کہہ رہے ہیں لم یکونوا یعبدون، رب بنا لینا عبادت۔ اللہ کے رسول ہم تو ان کو سجدہ نہیں کرتے، تو رکوع نہیں کرتے۔ آپ نے فرمایا ایک بات بولو، اگر مولوی تمہارا عالم تمہارا پیر کسی چیز کو حلال کہتا تھا تو بلا دلیل کے اس کو حلال مان لیتے تھے؟ بولے ہاں اللہ کے رسول، ایسا تو تھا، کسی چیز کو اگر تمہارا عالم حرام بول دیتا تھا تو بلا تحقیق اس کو تم حرام مان لیتے تھے؟ بولے ہاں اللہ کے رسول۔ کہا کہ یہی تو رب بنا لینا ہے، اس کا مطلب عبادت صرف اس کو نہیں کہتے کہ آدمی کسی کو سجدہ کرے کسی کو رکوع کرے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی کا جو حکم ہے، شریعت ہے، شریعت کے اندر کسی کو شریک کر لے تو یہ بھی شرک ہے، اسی وجہ سے ارباب من دون اللہ کہا گیا، اللہ کے علاوہ رب بنا لینا اور پھر عبادت کا تذکرہ وہاں پر آیا۔ تو کتنے اقسام سمجھ میں آئے شرک کی، بنیادی دو قسمیں، شرک فی ذات، شرک فی صفات، شرک فی صفات کی چار قسمیں، شرک فی العلم، جیسا علم اللہ کا کسی اور کا بھی ہے، شرک فی العلم، جیسا اللہ کرتا ہے ویسا دوسرا بھی کرتا ہے، شرک فی تصرف، شرک فی العبادہ، عبادت کرنا اللہ کی، اس کے اندر کسی کو شریک کرنا، یہ شرک فی العبادہ، اور ایک ہے شرک فی العادت،
شرک ولادت. کیا ہو رہا ہے؟ کیوں بھائی ہتھیلی کھجلا رہے ہو؟ کہا کہ یار دائیں ہتھیلی صبح سے کھجلا رہی ہے، کچھ پیسہ آنے والا ہے. شرک ولادت. بائیں ہتھیلی میں کھجلی ہو رہی ہے، میں پریشان ہوں صبح سے، کچھ ہاتھ سے جانے والا ہے، کچھ نقصان ہونے والا ہے. سپرسٹیشن ہے یہ، وہم ہے یہ. گاڑی لے کر جا رہے، بلی راستہ کاٹ گئی، واپس آ گیا، یا بلی راستہ کاٹ گئی چلا گیا اور کوئی حادثہ ہو گیا تو کہہ اٹھتا ہے کہ چونکہ بلی راستہ کاٹ گئی تھی اس وجہ سے یہ حادثہ ہوا. گویا اس نے بلی کو اللہ تبارک و تعالی کے ایک اثر کے اندر شریک مانا، اس لیے کہ حادثہ اللہ کے حکم سے ہوتا ہے. بلی مستقیم کی ہدایت اور کوئی نہیں، وہ کیا ہے؟ اس کا اپوزٹ کیا ہے؟ آئیے چلیے وہ آیات دیکھ لیتے. اللہ نے ارشاد فرمایا، بہت پیارا استدلال ہے، بہت ہی حسین اور بہت ہی گہرا استدلال ہے. چلیے وہ آیت پہلے پڑھ لیتے ہیں. وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ ان ربك حكيم عليم ووهبنا له اسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وايوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى والياس كل من الصالحين واسماعيل واليسع ويونس ولوطا كلا فضلنا على العالمين ومن ابائهم وذرياتهم واخوانهم وَاجْتَبَيْنَاهُمْ وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ ذَٰلِكَ هُدَى اللَّهِ يَهْدِي بِهِ مَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِ وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. یہ استدلال ہے. برحقیقت پوری آیت کریمہ کی روح یہی ہے. کیا؟ کہ 18 پیغمبروں کا نام الگ ترتیب گنوایا گیا اور پھر ان کے آبا کا، ان کی ذریت کا، ان کے بھائیوں کا حوالہ دیا گیا، اور اس کے بعد کہا گیا وَاجْتَبَيْنَاهُمْ وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. ہم نے ان سب کو صراط مستقیم کی ہدایت دی. اچھا، یہ صراط مستقیم کی ہدایت کیا ہے؟ آگے بتایا گیا ذَلِكَ هُدَى اللَّهِ يَهْدِي بِهِ مَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِ. یہ وہی ہدایت ہے جو اللہ اپنے خاص بندوں کو عنایت کرتا ہے. اور خاص بندے میں نے کیوں کہا؟ اس لیے کہ عباد کی اضافت ہی کی طرف ہے، جیسے عبدہی میں اسرا بیعبدہی. یعنی ایک ایک ترقی، وہ میں قرآن حکیم کے اعجاز پر بحث نہیں کر رہا ہوں، ورنہ بڑا عجیب و غریب معاملہ ہے. بہرحال ایک اعجاز تو یہی ہے. اللہ نے فرمایا ذالک ھدى اللہ یھدی بھی من یشاء من عبادی ولو اشرکوا. اگر یہ 18 کے 18 پیغمبر شرک کرتے تو ان کے سارے اعمال برباد ہو جاتے. شرک کا اپوزٹ کیا نقل کیا گیا؟ ہدایت. یعنی سب سے بڑی ہدایت توحید ہے. یہ سب سے بڑی ہدایت توحید ہے، یہ روح ہے اس آیت کریمہ کی. اس لیے کہ ہدایت کے عین اپوزٹ ولو اشرکوا ذکر کیا گیا ہے. ذالک ھدى اللہ یھدی بھی من یشاء من عبادی ولو اشرکوا. ہدایت کے بعد شرک کو ذکر کیا گیا، اس کا مطلب شرک کا عین اپوزٹ یہ ہدایت اور سب سے اعلیٰ درجے کی ہدایت توحید ہے. اچھا، یہ تو میں نے استدلال کیا کس بنا پر؟ ایک حدیث پاک کی روشنی میں. چلیے اس عجیب و غریب نقطے کو ایک حدیث پاک سے متعین کرتے ہیں کہ یہ میرا اپنا استدلال نہیں بلکہ حدیث پاک بالکل واضح اور صریح ہے. حدیث اس طرح. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لأمه قل لا الہ الا اللہ اشہد لک بها یوم القیامہ قال لولا ان تعيرني قريش يقولون انما حمله على ذلك الجزع لا قررت عينك فانزل الله تعالى انك لا تهدي انك لا تهدي پھر بولتا ہوں انك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي. دیکھو حضرت کا ذہن پہنچ گیا ہوا ہے میں کیا استدلال کرنا چاہتا ہوں. جی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب بسترے مرگ پر ہیں، اس بیماری میں مبتلا ہیں جس سے وہ جانور نہیں ہو سکے اور اس دنیا سے چلے گئے. اب لوگ آ رہے ہیں مل کر جا رہے ہیں، لوگ آ رہے ہیں مل کر جا رہے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لائے اور آپ کے سرے بالی بیٹھ گئے تاکہ چچا ایک بات بولنی ہے. کہا کہ بولے میرے بچے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
بلے ام بھی ام ہمارے انکل چچا نے چچا سے بولے ایک بات بولنی ہے بولے میرے بچے کہا کہ قل لا الہ الا اللہ آپ لا الہ الا اللہ بول دیجئے یعنی توحید کا اقرار کر لیجئے آپ بولے فائدہ بولے اسی توحید کی وجہ سے میں قیامت کے دن آپ کی گواہی دوں گا جی بولے میرے بچے میں تیری بات نہیں مان سکتا مجھے نار پسند ہے ہار پسند نہیں لوگ کہیں گے زندگی بھری اپنے بھتیجے کے دین پر نہیں رہا مرتے مرتے ڈر کے مارے بھتیجے کا دین قبول کر لیا اس نے تو میرے بچے میں تیرا دین قبول نہیں کر سکتا اور وہ اپنے باپ دادا کے دین پہ مر گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑی تکلیف ہوئی کہ میرا چچا جس سے میں محبت کرتا تھا اور چچا مجھ سے محبت کرتا تھا دیکھو باپ دادا کے دین پہ چلا گیا شرک کے اوپر مر گیا آپ بڑے دلگیر ہوئے آپ کی تسلی کے لیے آئے تھے کریمہ نازل ہوئے اِنَّكَ لَا تَهْدِي اے ہمارے حبیب آپ ہدایت نہیں دے سکتے جس سے آپ محبت کریں ہدایت نہیں دے سکتے بولے تو آپ توحید نہیں دے سکتے دیکھیے یہاں ہدایت سے مراد توحید ہے اس لیے کہ معاملہ توحید ہی کا چل رہا ہے نا معاملہ توحید کا چل رہا ہے شرک کے اوپر اٹھ گئے اور یہاں اِنَّكَ لَا تَهْدِي کہا جا رہا ہے اس کا مطلب اعلیٰ درجے کی ہدایت اگر کوئی ہے تو اہدنا الصراط المستقیم میں جو اعلیٰ درجے کی ہدایت کی دعا مانگتا ہے انسان سورہ فاتحہ میں وہ یہی ہے کہ اے اللہ توحید کے اوپر زندگی بھر چلانا اور زندگی بھر میری زندگی میں کہیں شرک نہ آ جائے بہت خطرناک چیز ہے پورا عمل ضائع ہو جاتا ہے پورا عمل تباہ و برباد ہو جاتا ہے اتنی بات سمجھ میں آ گئی کہ اصل ہدایت جس کی ہم دعا مانگتے ہیں ہر نماز میں وہ در حقیقت شرک کی تردید اور توحید کے حصول اور زندگی بھر اس پر جمے رہنے کی دعا کرتے ہیں اس سے بڑی ہدایت اور کیا ہو سکتی ہے اور عجیب بات تو یہ ہے کہ ہدایت کا عین اپوزٹ ضلالت ہے اور ایک آیت کریمہ میں شرک کو ضلالت کہا گیا ہے جو ہدایت کا عین اپوزٹ ہے دلیل یہ آیت کریمہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا صرف ضلال ہی نہیں ضلال بعید ہے اچھا یہ دور کی گمرہی کیا ہوتی ہے ایک ہوتی ہے گمرہی ایک گمرہی ہے بولے دور کی گمرہی یعنی اگر یہ گلاس گمرہی ہے تو اس کو دور لے جا کر کے رکھاؤ تو اس کو کیا بولتے ہیں دور کی گمرہی یہ مطلب ہے اس کا ہاں اور میں سمجھا تو زلال بعید کس کو بولتے دور کی گمرہی کس کو بولتے ایک آدمی کو دھولیا آنا ہے اب ایک بس کھڑی ہوئی ہے اس پر لکھا ہوا ہے کہ یہ منماڑ جا رہی ہے منزل کیا ہے اس کی دھولیا اب وہ منماڑ والی بس میں بیٹھ جاتا ہے ظاہر ہے گمراہ ہو گیا ہو گمراہ رستہ گم راہ گم ہو گئی اس کی دھولیا کی یہ گم راہ کا مطلب ہوا گم راہ راستہ گم کر دیا اس نے منزل کا منزل کیا ہے دھولیا اور بیٹھ گیا ہے منماڑ کی بس میں اب بولیے یہ دھولیا ہے وہ منماڑ ہے یہ بس کھڑی ہوئی بیچ میں منزل اس کی دھولیا ہے اب یہ بس ادھر چلتی ہے بس چلتی ہے اب بولیے جتنی مرتبہ اس کا ٹائر گھوم رہا ہے منماڑ جانے کے لیے دھولیا سے آدمی اتنا ہی دور ہوتا جا رہا ہے کہ نہیں اس کو کہتے دلالے بعید دور کی گم رہی اس کو کہتے دور کی گم رہی جتنے قدم اس کے منماڑ کی طرف بڑھ رہے ہیں اس کی جو حقیقی منزل دھولیا ہے اس سے اتنا ہی دور ہوتا چلا جا رہا ہے اسی کو کہتے ایک راستہ جنت کی طرف جاتا ہے ایک راستہ جہنم کی طرف جاتا ہے اگر آدمی توحید کی بس میں سوار نہ ہو شرک کی بس میں سوار ہو جائے تو شرک کی بس ڈائریکٹ جہنم کی طرف جاتی ہے اور اس کی جو حقیقی منزل مقصود جنت ہے جتنی تیز اور جتنے قدم اس کی سواری جہنم کی طرف بڑھ رہی ہے جنت سے اتنا ہی دور بڑھتا چلا جا رہا ہے دیٹ از کالڈ ضلال بعید قرآن حکیم نے اسی کو کہا ہے وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا جو شرک کرتا ہے وہ ضلال بعید میں پڑ گیا دور کی گمرہی میں چلا گیا بہت ہی خطرناک شے بہت ہی خطرناک ہے ایک چیز اور بتا دوں
شرک فی العبادہ کا ایک اور مطلب بھی بتا دیتا ہوں. ابھی یاد آیا, کسی کو پکارنا مصیبت میں یہ شرک فی العبادت ہے. غور سے سنو, بہت ہی عجیب و غریب بات اور بہت ہی پیارا استدلال. کسی کو پکارنا, اچھا ایک شبہ اور دور کر دوں میں, شبہ یہ کہ ایک شپ پانی کا جہاز سمندر میں کہیں بھٹک گیا ہے, اب اس کو راستہ نہیں مل رہا ہے. اب وہ کیا کرتا ہے, وائرلیس اٹھاتا ہے کیپٹن اور قریبی بندرگاہ سے اپنا ربط قائم کرتا ہے وائرلیس سے, کہتا ہے کہ ارے بھائی ہمارا جہاز سمندر میں بھٹک گیا ہے, ذرا ہمارے ہیلپ کے لیے, ہماری مدد کے لیے کوئی کرو, کوئی عملہ بھیجو جو ہمیں بچائے. اب آپ دیکھ رہے ہیں اس طریقے کا ہیلپ لینا جائز ہے, اس لیے کہ یہ ماتحت الاسباب ہے, بیچ میں موبائل ہے, بیچ میں موبائل ہے, بیچ میں وائرلیس ہے جو ہمارا رابطہ قائم کر دیتا ہے قریبی بندرگاہ سے. بیچ میں جو رابطے کی چیز ہے وہ وائرلیس ہے, بیچ میں جو رابطے کی چیز ہے وہ موبائل ہے. لیکن اگر بیچ سے اس موبائل کو اور وائرلیس کو ہٹا دیا جائے اور شپ والے پکارنے لگے, ظاہر ہے کہ ما فوق الاسباب ہے, جائز نہیں ہے. ایسے ہی ایک آدمی وہاں کھڑا ہوا ہے اور میں کہوں بھائی پانی لے آنا, جائز ہے, اس لیے کہ میری آواز اس تک پہنچ رہی ہے, سبب میری آواز اس تک پہنچ رہی ہے. اب اگر وہ میری مدد کر رہا ہے تو یہ ما تحت الاسباب ہے, اس لیے کہ میری آواز سنا. اور یہاں سے کوئی آدمی دنیا سے چلا جائے, برزخ میں پہنچ جائے, ظاہر ہے کہ وہ ہم سے دور ہو گیا. اگر کوئی آدمی اس کے پاس موبائل بھی رکھ دے قبر میں, اب یہاں سے ڈائل کرے, کیا آواز آئے گی, کیا آواز آئے گی, دس موبائل ڈز ناٹ ایگزسٹ, یہ دوسرا عالم ہے, یہ دنیا نہیں ہے, یہ دنیا نہیں ہے, دس نمبر ڈز ناٹ ایگزسٹ, یہ نمبر یہاں نہیں لگتا, یہ قبر ہے, یہ اور قبر نہیں, یہ برزخ ہے, یہ برزخ. اس عالم سے دوسرے عالم میں چلا گیا, اس کے بازو میں موبائل رکھ دو تو موبائل نہیں لگے گی, آواز آئے گی, دس نمبر ڈز ناٹ ایگزسٹ, یہ نمبر یہاں نہیں لگتا, یہ دوسرا عالم ہے. ایسے ہی ایک آدمی جو میری آواز سن سکتا تھا, میں نے اس سے پانی مانگا یا کوئی چیز مانگی, اس نے دے دیا, ہیلپ کے لیے پکارنا جائز ہے. لیکن وہی آدمی اگر قبر میں چلا گیا, دوسرے عالم میں چلا گیا, اب اس کو نہیں پکار سکتے آپ, اس لیے کہ وہ مر گیا. زندہ تھا تو وہ مدد کے لیے آ سکتا تھا, ہاتھ ہلا سکتا تھا, پیر ہلا سکتا تھا, کان سے سن سکتا تھا. آپ کے حوالے سے ایک بڑا پیارا استدلال, میں ایک آیت کریمہ پر غور کر رہا, اللہ نے فرمایا انک لا تسمع الموتا ولا تسمع الصمت. غور سے سنو, میری تقریر سننے کے لیے کافی کتابیں پڑھ لینا چاہیے, اس کے بعد تقریر سمجھ میں آ جاتی ہے, پھر بھی میں کوشش کر رہا ہوں سمجھانے کے لیے. اللہ نے فرمایا تم مردوں کو نہیں سنا سکتے, بالکل ٹھیک ہے. اس کے بعد کیا کہا گیا, ولا تسمع الصمت دعا, تم بہروں کو نہیں سنا سکتے. میں سوچا کرتا تھا یہ ٹھیک ہے, انک لا تسمع الموتا, آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے, یہ بعد میں کیوں کہا گیا ولا تسمع الصمت دعا, آپ بہروں کو نہیں سنا سکتے. بعد میں یہ پتا چلا کہ انک لا تسمع الموتا در حقیقت ایک دعویٰ ہے, اور ولا تسمع الصمت دعا اسی دعوے کی دلیل ہے. کیا تم مردوں کو نہیں سنا سکتے, یہ ایک دعویٰ ہے, یہ دلیل, دلیل وہ بہرا ہے کہ بہرے کو نہیں سنا سکتے. اب میں پوچھتا ہوں, یہ آدمی بہرا ہے, بولے یہ چلتا ہے, چلتا ہے, بولے کام کرتا ہے ہاتھوں سے, کام کرتا ہے, آنکھوں سے دیکھتا ہے, دیکھتا ہے, شادیاں بھی کرتا ہے, بیوی بچے بھی ہیں, ٹہلنے ویلے بھی جاتا ہے, ماں باپ کی خدمتیں بھی کرتا ہے, بولے ہاں سب کرتا ہے. اب پوچھا جائے کہ یہ سن کیوں نہیں سکتا, سارے کام کر لیتا مگر سن نہیں سکتا, کیوں؟ اس لیے کہ میں نے اس کے کان لے لیے, اس کے کان لے لیے. اللہ فرمائے رہا کان لے لوں تو نہیں سنا سکتے, پوری جان لے لوں تو کیسے سناؤ گے,
मुर्दे का तो सब कुछ खत्म हो गया ना। नहीं समझ रहा। इन्नक ला तुस्मउल मौता, कम से कम बहरे के पास कान के अलावा सब कुछ है, यहां तो कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं। और अगर है भी तो उस किस्से की तरह है। एक बूढ़े हजरत मर गए थे। अब बूढ़े जब मर जाते हैं, बहुएं भी अगर अल्लाह की नेक बंदी नहीं है तो बोझ समझती है, बुड्ढा टेंटे करता रहता है, कब दफान हो, कब घर का वो मकाम वो प्लेस खाली हो। हैं, बुड्ढा मर गया। सबसे पहले बहू आई, लगता है हजरत टेम बोल गए, लेकिन अब भी उसको शक है कि हजरत मरे कि नहीं मरे। अब डॉक्टर को बुलाया गया, अब डॉक्टर साहब तशरीफ ला रहे हैं, आला वाला लिए हुए। अब डॉक्टर साहब भी हमारे डॉक्टर साहब की तरह थे, मजा ही आ। वो कहने लगे, अब सारे घर वाले जमा हुए, डॉक्टर साहब क्या बात है? डॉक्टर साहब बोले, इसके पैर बिल्कुल सही सलामत हैं, इसके हाथ भी बिल्कुल वैसे के वैसे हैं, इसकी आंखें भी वैसी की वैसी हैं, इसकी पूरी बॉडी वैसी की वैसी। बहुत जल करके बोलती है, अरे डॉक्टर साहब जब सब कुछ वैसा है तो क्या हो, क्या गया? कहा, थोड़ी सी जान निकल गई है। अरे थोड़ी सी जान निकल गई, वही तो असल थी। थोड़ी सी जान निकल गई, अरे थोड़ी सी जान नहीं, वही तो असल थी। वो जब तक थी तब तक पैर हरकत में था, वो जब तक थी तब तक हाथ हरकत में था, वो जब तक थी तब तक आदमी खाता पीता था, शादी ब्याह करता था, उसके निकलने के बाद कुछ नहीं रह गया। आ गया, कान ले लूं, बाकी सारी चीजें, कान ले लूं तो नहीं सुना सकते, पूरी जान ले लूं तो कैसे सुनाओगे? इन्नक ला तुस्मउल मौता वला तुस्मउस सुम्मा दुआ इदा वल्लौ मुदबरीन। तो मुर्दों को नहीं सुना सकते, दलील है तुम बहरों को नहीं सुना। आप देखो, अल्लाह ने फरमाया, والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير। शिर्क लाया गया है, इस्तिदलाल यही करना था, इस्तिदलाल यही करना था कि ये लोग कितमीर के भी मालिक नहीं है। What is the meaning of कितमीर? कितमीर कहते हैं खजूर है, खजूर के छिलके को निकालो, ऊपर वाले हिस्से को, गूदे को निकाल दिया आपने, आप गुठली के ऊपर देखो तो एक बारीक झिल्ली होती है, गुठली के ऊपर बारीक झिल्ली, ये बारीक झिल्ली को कितमीर कहा जाता है। उसकी कोई खाता थोड़ी आदमी उसको झिल्ली को भी हटा देता है, ये काम की नहीं है। अल्लाह, ये मेरे अलावा जिन जिन को पुकार रहे हैं ये मदद के लिए, ये कितमीर के मालिक नहीं है। अरे भाई, जिससे काम लिया जा सके, अगर आदमी उसका मालिक हो तो चलने जैसा हो। आदमी एक बेकार चीज, जिससे आदमी काम नहीं लेता उसका भी मालिक ना, उसको पुकारने का क्या होता है? अल्लाह, कुरान हकीम शिर्क की तर्दीद इतने हसीन अंदाज में करता है, तबीयत झूम झूम जाती है। और कुरान हकीम का एक अदना तालिब इल्म, अल्लाह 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 अल्लाह, बहुत हैरानी होती है। अल्लाह फरमाता है, वल्लज़ीन दुउन मिन दूनिही मा यमलिकून मिन कितमीर, ये कितमीर के भी मालिक नहीं है, जिसको आदमी कोई अहमियत नहीं देता, खाता नहीं, कोई इस्तेमाल नहीं करता। इन तदउहुम ला यस्मउ दुआकुम, अगर तुम उनको पुकारो तो तुम्हारी पुकार नहीं सुन सकते। वलौ समिउ मा इस्तजाबु लकुम, अगर सुन भी ले तो तुम्हारी बिगड़ी नहीं बना सकते। वयौमल क़ियामति यकफुरून बिशिर्किकुम, और क़यामत के दिन ये तुम्हारे शिर्क से इनकार करेंगे। इसका मतलब अल्लाह तबारक व तआला के अलावा किसी को मा फौकल असबाब तरीके से पुकारना दर हकीकत शिर्क है, ये भी शिर्क फिल इबादा है, ये भी शिर्क। यौमल क़ियामति यकफुरून बिशिर्किकुम वला, और आखिर में अल्लाह फरमाता है, ये जो मैं खबर दे रहा हूं ऐसा खबर देने वाला और कोई तुम्हें नहीं मिलेगा। क्या हसीन अंदाज़ है बंदे का, अल्लाह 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 ये फरमाए, अरे तेरी तो हर बात हक है, तू जो बोल दे मुस्तनद है मेरा फरमाया हुआ, कोई कहने की क्या जरूरत कि मुझ जैसा कोई नहीं मिलेगा, यकीनन तुझ जैसा कोई नहीं मिलता। वला युनब्बिउका मिथ्लु खबीर, ये शिर्क के बारे में सारे हकायक मुझसे अच्छा बयान करने वाला, बताने वाला और तुम्हें कोई नहीं मिलेगा, ये अल्लाह फरमा रहा है। वला युनब्बिउका, कितना प्यारा अंदाज है, अरे सुन लो, पढ़ लो कुरान को,
ताकि तुम्हें मालूम हो जाए कि तुम्हारा रब तुमसे क्या बोलता है, तुम्हारा रब तुमसे क्या कहता है। ये भाई टाइम तो हो गया ना, टाइम अभी हजरत को भी 10 मिनट तो 10 मिनट तो रह गया। अरे अब चरखा चल गया तो बहुत लंबा हो जाता है, बड़े अजीब हो रही इस्तिदलाल। भाई आना पड़ेगा, फिर से आना पड़ेगा मुकम्मल करने के लिए इस बात को। अच्छा अच्छा तो किसी को पुकारना भी माफ़ अकल असबाब तरीके से शिर्क। एक बात बोलूं, दुनिया में सबसे बड़ी बेवफाई क्या है? सबसे बड़ी बेवफाई कि औरत अपने शौहर को छोड़ करके किसी गैर के बिस्तरे पर चली जाए, ये सबसे बड़ी बेवफाई है। बराबर, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने रसूल के जरिए इस हकीकत को एक जगह वादे फरमाया है। मैं चाहता हूं कि वो हदीस आपके सामने पेश करूं। हदीस इस तरह, वान वर्रादिन कातिब المغیرت یعنی المغیرت قال قال سعد بن عبادة رضی اللہ تعالی عنہ لو رأيت رجلا مع امرأتي لضربته بالسيف غير مصفح فبلغ ذلك رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فقال اتعجبون من غیرة سعد والله لا انا اغير منه والله اغير مني ومن اجل غيرة الله حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا احد احب اليه العذر من الله ومن اجل ذلك بعث المبشرين والمنذرين ولا احد احب اليه المدحة من الله ومن اجل ذلك بعد الله الجنة رواه البخاري في كتاب التوحيد حضرت امام البخاري رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے کتاب التوحید کے اندر لائے اور عجیب بات تو یہ پوری حدیث کے اندر توحید کی تے نہیں ہے اور شرک کی شین نہیں ہے لیکن امام بخاری کے فقہات دیکھیں کہ اس کو کتاب التوحید میں لا رہے ہیں پوری حدیث میں کہیں توحید کی تے نہیں ہے اور شرک کی شین نہیں ہے مگر اس کو کتاب التوحید میں لا رہے ہیں کیا ہے اس حدیث میں حضرت مغیرہ ابن شعبہ کہتے ہیں کہ سعد ابن عبادہ ایک بہت پیارے صحابی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سعد ابن عبادہ وہ کہتے ہیں اگر میں کسی آدمی کو اپنی بیوی کے ساتھ خلوت میں دیکھ لوں تو آئی ول کل بوتھ آف دیم دونوں کو سونپ دیتا میں دونوں کو مار دوں گا آئی ول کل ہم مار دیتا اس کو میں لو رأیت رجلا مع امرأتی لضربته بالسیف آئی ول کل ہم وتھ مائی سورڈ اپنی تلوار سے میں اس کو مار دوں ختم کر دوں گا اس کو غیر مصفحین معافی کا تو سوال پیدا نہیں ہوتا دو باتیں ایک تو اس کو جینے کا حق نہیں دوسرے اس کو معافی کا بھی حق نہیں ہے کہ اسے معاف کیا جائے دو چیزیں ایک تو موت کا مستحق ہے جینے کا مستحق نہیں ہے اور دوسرے معافی کا مستحق نہیں اچھا یہ دو باتیں کہی گئی لَغَرَبْتُ بِالسَّيْفِ غَيْرَ مُصَفَّحِينَ لَغَرَبْتُ بِالسَّيْفِ مار دوں گا غیر مصفحین معاف نہیں کروں گا ٹھیک ہے معافی کا مستحق نہیں اور اسی عفو کا مستحق نہیں اور موت کا مستحق ٹھیک ہے یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی فبلغ ذلك رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سعد ابن عبادہ کی یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی آپ نے فرمایا اتعجبون من غیرت سعد سعد کی غیرت پر تمہیں تعجب ہوتا ہے خدا کی قسم اللہ کی قسم میں سعد سے بھی زیادہ غیرت مند ہوں برابر اور اللہ مجھ سے زیادہ غیرت مند ہے بتائیے ایک عام آدمی سے زیادہ غیرت مند صحابی ہوتا ہے اور صحابی سے زیادہ غیرت مند رسول ہوتا ہے اور رسول سے زیادہ غیرت مند اللہ تبارک و تعالی ہے بتائیے ایک عام آدمی جب یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ اس کی بیوی اس کو چھوڑ کر کے کسی غیر کے پاس چلی جائے تو بتائیے جس کے جمال غیرت سے یہ پوری کی پوری کائنات نورانی ہوئی ہے بھلا وہ غیور ذات کیسے برداشت کر سکتی ہے جب آدمی ایک عورت کے اندر کسی مرد کی شرکت گوارا نہیں کر سکتا اس کو قتل کا مستحق سمجھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی بندگی اور عبادت میں کسی کو کیسے شریک کر سکتا ہے اس کی غیرت کیسے اس بات کو تسلیم کر سکتی ہے کہ اس کی عبادت میں کوئی شریک ہو اور اسی وجہ سے اس حدیث پاک میں بڑی عجیب و غریب یہ بات فرمائی گئی کہ دنیا میں دو ہی بے وفائیاں ایسی ہیں جو ایک دوسرے کے لیے مثال بن سکتی ہیں ایک شرک ہے اور دوسرے عورت کی بے وفائی ہے اسی وجہ سے الزانی لا ینکح الا زانیۃ و مشرکۃ شرک اور ذرا دونوں کو ایک ساتھ لگا اس کا مطلب نہیں زانی مشرک ہو جاتا ہے اس کا یہ مطلب نہیں ہے بلکہ اگر مثال میں کسی کو پیش کیا جا سکتا ہے دو چیزیں آپس میں ایک گہری مماثلت اور گہری مشابہت رکھتی ہیں تو یہ دونوں چیزیں ہیں دنیا میں یہ دو بے وفائیاں ہیں
اب بتاؤ ایک آدمی یہ غیرت مند آدمی برداشت نہیں کر سکتا کہ اس کی بیوی میں کوئی غیر مرد شریک ہو, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی غیرت کیسے برداشت کر سکتی ہے کہ اس کی عبادت میں کوئی شریک ہو؟ جس طرح وہ آدمی اس کی گردن مار دینے کے لیے تیار ہے معافی کا سوال پیدا نہیں ہوتا, ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ مشرک کو کبھی معاف نہیں کرے گا. اس آیت کریمہ کا مطلب واضح ہو کر کے سامنے آیا کہ کیوں معاف نہیں کیا جاتا, اس لیے کہ دنیا کی سب سے بڑی بے وفائی یہی ہے, ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ, بیوی کی تمام خطائیں معاف کر سکتا ہے وہ شوہر غیرت میں. اگر کتے کی طرح جھاڑو لے کر پیٹے شوہر کو, شوہر معاف کر دے گا, اور مار اور مار کتے اور مار اور مار کتے کی طرح مار مار کر کے اگر بیوی شوہر کو گھر کے باہر نکال دے تو اس کی یہ غلطی اور اس کا یہ معاملہ, اس کی یہ حرکت شوہر معاف کر سکتا ہے, شوہر معاف کر سکتا ہے, مگر اس کی بے وفائی برداشت نہیں کر سکتا. غیور اگر ہے تو غیور اگر ہے, اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کے ہر گناہ کو معاف کر سکتا ہے, ہر گناہ کو معاف کر سکتا ہے, جیسے بیوی کی تمام غلطیاں بڑی سے بڑی شوہر معاف کر سکتا ہے مگر بے وفائی برداشت, ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ تمام گناہوں کو بخش سکتا ہے اگر چاہے اور لیکن بے وفائی کو برداشت نہیں کر سکتا. تو ایک سرسری جائزہ لیا ہم نے شرک کے ایک پہلو کا. ابھی میرے سامنے اس موضوع کا ایک پھیلا ہوا سمندر ہے, میں بیان نہیں کر سکتا کہ میں کہاں سے آگے بڑھوں اور کہاں تک پہنچوں, بس بات ہی ختم کروں, آگے پھر دیکھا جائے گا انشاءاللہ. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. Thank you.